جو 70 شہید ہوئے مسلمانوں کے، آخری بات عرض کر رہا ہوں، پیغمبر خدا نے دیکھا ہر کوئی، یہ جو ہم ماتم کرتے ہیں، یہ جو ہم مولا حسین کو روتے ہیں، اس کی دلیل یہ بھی ہے، جب دیکھا جنگ احد میں سارے اپنے اپنے شہداء کو رو رہے تھے تو پیغمبر نے ایک آہ بلند کی، اور بلند کرنا آہ، میرے چچا کو رونے والا کوئی ہائے ہائے، رونے والا، کیا وہ شہید نہیں تھے؟ سبحان اللہ، وہ تو سید الشہداء تھے، شہیدوں کو رو رہے تھے، نبی کے سامنے رو رہے تھے، سبحان اللہ، اور پیغمبر میں آہ، میرے چچا کو رونے والا کوئی نہیں ہے، سبحان اللہ، صحابہ کرام نے فوراً، یہ سیرت النبی میں لکھا ہے علامہ شبلی نعمانی نے، کہ فوراً صحابہ کرام نے اپنی عورتوں سے کہا جاؤ نبی کے چچا کو جا کے رو، نبی کے چچا کی میت پر جو شہید تھے تمام عورتیں آ کے روئیں، پیغمبر نے روکا نہیں، آج تمہیں بڑا سمجھ آتا ہے کہ رونا نہیں، اسے نہیں رونا، اسے نہیں رونا، نبیوں کے نبی بتا رہے ہیں، سید الشہداء پہ کھڑے ہو کر جب روتی ہوئی عورتوں مردوں کو دیکھا تو ناراض نہیں ہوئے، خود بلایا تھا اور فرمایا تھا اللہم ارض کنہ و اولاد کنہ و اولاد اولاد کنہ، اللہ تم پہ راضی ہو، تمہاری اولاد پہ راضی ہو، تمہاری اولاد کی اولاد پہ راضی ہو، جو نبی کے چچا کو روئے اس پہ پیغمبر راضی ہوئے، اور اللہ کے راضی ہونے کی دعا بھی کی۔ تو جو سید الشہداء پہ روتا ہے، نبی شہید، امیر حمزہ شہید ہوئے تھے، یہ دعا ہوئی تھی، لیکن حسین دنیا میں آئے تھے، پیغمبر نے خود رو کے بتایا کہ حسین کے لیے رو